कितना नया आइडिया आज सुनने को मिला, शी ड्राइव्स, जो कि आज से पहले पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में ना देखा जा रहा है ना सुना जा रहा है। तो शी ड्राइव्स बेसिकली मैंने इसलिए स्टार्ट की है कि फीमेल के लिए सबसे बड़ा जो इशू है ना उसको फेस करना पड़ता है वो है ट्रांसपोर्टेशन का। उसको कवर करने के लिए मैंने शी ड्राइव स्टार्ट की है। इसमें फीमेल ही कैप्टन है, फीमेल ही पैसेंजर। फीमेल्स जो अपना रेंट बचाने के लिए वो मर्द के पीछे बैठ के ट्रैवल कर रहे हैं, तो वो जो कि गैर मुनासिब एक चीज़, उसको मैंने फिर सोचा कि क्यों ना फीमेल ही कैप्टन हो, फीमेल ही पैसेंजर हो, ताकि एक फीमेल अगर ट्रैवल कर रही है, अपने ऑफिस जा रही है, अपने यूनिवर्सिटी जा रही है, रास्ते में उसको कोई डर ना हो कि मुझे रास्ते में हरास कर लेगा, तो मुझे कहीं ले जाएगा। और जैसे कि आपको पता है हरासमेंट की रेशो हमारे पाकिस्तान में डे बाय डे इंक्रीज हो जा रहा है, बहुत ज़्यादा। हर रोज़ एक नया हरासमेंट टॉपिक आ जाता है, कुछ ना कुछ इस तरह हो जाता है कि फीमेल्स जो बाहर निकलने वाली होती है वो डर जाती हैं। किस तरह से उनकी हमारी ज़्यादातर फीमेल्स की एजुकेशन इस वजह से खत्म हुई। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमना ताबिश और आप देख रहे हैं आमनाज़ बिजनेस लाउंज, जहां हम बात करते हैं बिजनेस टिप्स की, एंटरप्रेन्योर्स की, विमेन एम्पावरमेंट की, ताकि हम नित नए कारोबारी आइडियाज़ आपके लिए लेके आ सकें, बात कर सकें ख़वातीन को किस तरह से एम्पावर कर सकते हैं, उनको किस तरह से फैसिलिटेट कर सकते हैं ताकि वो भी बिज़नेस की तरफ आ सकें। आज हमारे जो गेस्ट हैं वो है अम्मास फारूकी साहब, जो कि एक ऐसे बिजनेस आइडिया के साथ बाहर निकले हैं कि इससे पहले पाकिस्तान में तो क्या पूरी दुनिया में ऐसा बिजनेस आइडिया नहीं है, यानी शी ड्राइव्स। वो लेके आए शी ड्राइव्स आइडिया, जहाँ पे कैप्टन भी शी होगी और पैसेंजर भी शी होगी, यानी सब ख़वातीन के लिए है। क्योंकि अब वो दौर है जहाँ ख़वातीन बिजनेस के लिए बाहर निकल रही हैं, अपनी ज़िंदगी के बहुत से मामलात खुद देख रही हैं, उन्हें बाहर निकलना है। अब अगर वो इन ड्राइव करती हैं, या मैं किसी भी कंपनी का नाम नहीं लेती, या वो बाइकिया के थ्रू जाती हैं, तो खुद को सेफ़ नहीं फील करती। तो ये जो हमारे गेस्ट हैं, इन्होंने एक ऐसा आइडिया मार्केट में दिया कि वो खुद को सेफ़ भी फील कर सकती हैं, इससे कमा भी सकती हैं और इससे अपने रोज़मर्रा के काम करने के लिए आराम से बाहर भी निकल सकती हैं। उन्हें अब ये टेंशन नहीं है कि उन्हें पब्लिक कन्वेंस कैसी मिलेगी, उन्हें किसी जेंट्स के साथ ट्रैवल करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा। तो हम बिना देर किए अपने गेस्ट से मिलते हैं, उन्होंने ये आइडिया क्यों जनरेट किया, क्या विजन था इसके पीछे, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह सर, बहुत शुक्रिया आप स्टूडियो हमारे तशरीफ़ लाए और एक इतना नया आइडिया आज सुनने को मिला, शी ड्राइव्स, जो कि आज से पहले पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में ना देखा जा रहा है ना सुना जा रहा है। तो इस आइडिया पे तो बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम चाहते हैं कि हमारी ऑडियंस अम्मास फारूकी साहब जो है उनकी जर्नी के बारे में जाने कि आप क्या स्टार्टअप था, इसका विजन कैसे आपको आया, या क्या आपका बैकग्राउंड था स्टडीज़ के हवाले से या आपकी जॉब्स के हवाले से? बेसिकली मेरा जो बैकग्राउंड है वो, मैं बेसिक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, आईटी बैकग्राउंड से मेरा जो है बैकग्राउंड है। तो उसमें बेसिकली ये मेरी एक सॉफ्टवेयर कंपनी टेक्निकल फोर्स के नाम से है, जो कि मैं रन कर रहा हूँ। और उसकी बेसिक मैंने एक प्रोडक्ट बनाई है, शी ड्राइव्स। शी ड्राइव्स बेसिकली पाकिस्तान फर्स्ट फीमेल राइड हेलिंग सर्विस है। ऑल ओवर द वर्ल्ड ये एक फर्स्ट एप्लीकेशन है जो सिर्फ मेनली फीमेल्स के लिए। इसमें कैप्टन और पैसेंजर दोनों ही फीमेल हैं। जिस तरह कि आप भी फीमेल हैं, आपको भी बेहतर पता है, अगर हमने ट्रांसपोर्ट पे जाना हो तो अपन से फील करती रहते हैं। अगर आपके घर पे कोई भी, अगर आपके हस्बैंड नहीं है या भाई नहीं है, कोई भी नहीं है, तो आप बाहर जाते हुए यही टेंशन में होती है कि मैं जाऊँ कैसे। बिल्कुल ऐसे। ऑब्वियसली एक गाड़ी में जाएंगी, अगर बस पे जाएंगी, रिक्शे में जाएंगी, तो मर्द ही चला रहा होगा या मर्द ही आपके साथ बैठे होंगे। ऐसे ही है। तो शी ड्राइव्स बेसिकली मैंने इसलिए स्टार्ट की है कि फीमेल के लिए सबसे बड़ा जो इशू है ना उसको फेस करना पड़ता है वो है ट्रांसपोर्टेशन का। उसको कवर करने के लिए मैंने शी ड्राइव स्टार्ट की है। इसमें फीमेल ही कैप्टन है, फीमेल ही पैसेंजर। यानी ये विजन था कि जो फीमेल्स की सबसे बड़ी मुश्किल है ट्रांसपोर्टेशन की, वो हल कर दी जाए। अच्छा, इससे रिलेट अब हम कुछ क्वेश्चन करेंगे। आपने बताया कि आपने इससे यानी इंस्पायर्ड होकर आपने ये प्लेटफॉर्म स्टार्ट किया। क्या प्रॉब्लम थी जो आपने देखा कि पाकिस्तानी गर्ल्स को या पाकिस्तान में फीमेल्स को फेस करनी पड़ी है, तो आपने ये स्टार्ट किया? क्या प्रॉब्लम आपने सबसे ज़्यादा देखी? सबसे पहले प्रॉब्लम मैंने ये देखी है कि हर फीमेल अफोर्ड नहीं कर सकती। ऑटो रिक्शा नहीं अफोर्ड कर सकती, गाड़ी अफोर्ड नहीं कर सकती, बाइक अफोर्ड कर सकती है, वो हर फीमेल ही अफोर्ड कर सकती है, क्योंकि उसका एक रेंट जो उसका फेयर होता है बहुत कम होता है। लेकिन सबसे जो इशू मुझे देखा मैंने फीमेल्स का, सबसे बड़ा इशू ये था कि वो एक जो कैप्टन है वो मेल होता था, उसके पीछे जब फीमेल बैठती थी वो अनकंफर्टेबल होती थी। ऐसा ही है। इवन कि अगर उसने अपने ऑफिस जाना है, उसकी इतनी सैलरी नहीं होती थी जितना उसका फेयर लग जाता था, ऐसा ही है, जितना उसका रेंट लग जाता था। उसको मैंने फिर देखा कि वो फीमेल्स जो अपना रेंट बचाने के लिए वो मर्द के पीछे बैठ के ट्रैवल कर रही हैं, तो वो जो कि गैर मुनासिब एक चीज़। तो उसको मैंने फिर सोचा कि क्यों ना फीमेल ही कैप्टन हो, फीमेल ही पैसेंजर हो, ताकि एक फीमेल अगर ट्रैवल कर रही है, अपने ऑफिस जा रही है, अपने यूनिवर्सिटी जा रही है या कॉलेज जा रही है, तो फीमेल ही चला रही है, तो एक कंफर्टेबल एनवायरनमेंट में वो जा सके, रास्ते में उसको कोई डर ना हो कि मुझे रास्ते में हरास कर लेगा, कि मुझे कहीं ले जाएगा।
اور جیسے کہ آپ کو پتہ ہے ہریسمنٹ کی ریشو ہمارے پاکستان میں ڈے بائی ڈے انکریز ہوئی جا رہی ہے, بہت زیادہ. ہر روز ایک نیا ہریسمنٹ ٹاپک آ جاتا ہے, کچھ نہ کچھ اس طرح ہو جاتا ہے کہ فیمیل جو باہر نکلنے والی ہوتی ہیں وہ ڈر جاتی ہیں کہ کس طرح سے ان کی ہماری زیادہ تر فیمیلس کی ایجوکیشن اس وجہ سے ختم ہوئی ہے. ان کی آفس کی جاب اس وجہ سے چھوڑ دیتی ہیں کیونکہ پک اینڈ ڈراپ کے لیے بہت ساری خواتین کام کرنا چاہتی ہیں باہر نکل کے, لیکن نہیں کر سکتی, اپنے بچوں کو اجازت نہیں دے پا رہی ہوتی کیونکہ ان کے وہاں ایک سیف ٹریول ٹرانسپورٹیشن نہیں ہے. ایسا ہی ہے, کیونکہ مرد ہی چلا رہے ہیں. 99% جو ہے ہمارے کیپٹنز جو ہیں میل ہیں. اگر بس پہ جا رہی ہیں تو بس میں ان کو ڈر ہوتا ہے بس اسٹاپ پہ ان کو لوگ تنگ کریں گے. اگر کسی ٹرانسپورٹیشن میں جا رہی ہیں تو پھر ان کو یہ مسئلہ ہے کہ مرد چلا رہا ہوگا. اور بائکیا پہ تو مجھے لگتا ہے 90% 95% میل سفر کرتے ہیں, فیمیل اس سے ابھی تک بینیفٹ نہیں اٹھا سکتی کیونکہ وہ سیف ہی نہیں ہے, کس طرح سفر کریں گی. بالکل ایسا ہی ہے. اب ایک فیمیل ہے, اگر اس نے اپنے آفس جانا ہے, اگر وہ آٹو رکشا نہیں افورڈ کر سکتی, اگر اس کے فادر چھوڑنے جا رہے ہیں تو وہ ایک صبح جاتے ہوئے چھوڑیں گے, ایک واپسی میں چھوڑیں گے, جس کا ایک ٹینشن رہتی ہے. ظاہری بات ہے فادر کو کہ میں نے اپنی بیٹی کو لینا ہے, بیٹی کو چھوڑنا ہے. آفس میں انزائٹی ہوتی ہے, اس کا ایک ڈپریشن چل رہا ہوتا ہے کہ میں نے لینا ہے, پورے دن کی فکر. اور اس کے بعد یہ ہوتا ہے راستے میں بائک لگ جاتی ہے, ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے کیونکہ ایک ٹینشن ہے. تو اس چیزوں کو ختم کرنے کے لیے میں نے یہی اسٹارٹ کیا کہ یار ایک فیمیل رائڈ ہیلنگ سروس ہونی چاہیے جس میں فیمیل ہی کیپٹن ہو, فیمیل ہی پیسنجر ہو. اور یہی ڈیفر کرتا ہے شی ڈرائیوز کو ادر ہیلنگ سروسز جو ہے, رائڈنگ سروسز جو ہے. اچھا, آپ نے ایک ایسی ایپ بنائی یا ایک ایسا بزنس آئیڈیا لے کر آئے جو کہ بالکل یونیک ہے, تو ظاہر ہے ہر یونیک تھنگ کے لیے, ہر نیو اچیومنٹ کے لیے, نیو اسٹارٹ اپس کے لیے سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے. اس میں آپ کو گورنمنٹ سپورٹ کیا چاہیے؟ مجھے گورنمنٹ سپورٹ یہ چاہیے کہ اگر جس طرح وہ ٹیکسیز دے رہے ہیں, اسکوٹیز دے رہے ہیں, تو وہ کیوں نہ شی ڈرائیوز میں جو ہماری فیمیلس کو دے رہے ہیں, کیوں نہ وہ شی ڈرائیوز میں ایز اے کیپٹن رجسٹر کریں, اور اس کی جو انسٹالمنٹ ہے وہ ایزیلی شی ڈرائیو سے نکال سکتے ہیں. اگر ایک فیمیل آفس جا رہی ہے, آفس سے واپسی پہ ایک جاتے ہوئے رائڈ لے لے, ایک واپسی میں رائڈ لے لے, اپنی ڈیلی کا ایکسپینس نکال سکتی ہے. اگر 2 رائڈس جاتے ہوئے لے, 2 رائڈس واپسی میں لے لے, اپنی منتھلی انسٹالمنٹ نکال سکتی ہے. گورنمنٹ اس طرح کی فیسلٹیز دیتی رہتی ہے. ابھی بھی ریسنٹلی جو گورنمنٹ نے فیسلٹی دی ہے وہ یہی ہے کہ آپ ایزی انسٹالمنٹس پہ گاڑی لے سکتے ہیں. سب سے اچھا انیشیٹو ہے جو گورنمنٹ نے لیا ہے, اور وہ بھی فیمیلس کے لیے لیا کہ فیمیلس کو وہ امپاور کریں تاکہ وہ اپنا ایک انڈیپینڈنٹ ہو, کسی پہ ڈپینڈنٹ نہ ہو, اور اس لیے اپنا ارن کر سکیں. اور آپ کیا چاہتے ہیں, یعنی آپ کن لوگوں کو چاہتے ہیں کہ وہ آپ کے ساتھ کولیبوریشن کریں؟ گورنمنٹ کو تو آپ کے ساتھ کولیبوریشن کرنا چاہیے, کیونکہ اگر ایک آپ ایسا آئیڈیا لے کے آئیں, کیونکہ اس وقت یہ جو ہمارے دور حال کی گورنمنٹ ہے یہ فیمیل کو امپاور کر رہی ہے. آج سے پہلے پاکستان میں اتنا امپاورنگ نہیں تھا فیمیل کے لیے. تو اگر ہمارے اس پوڈ کاسٹ کے تھرو ہماری گورنمنٹ تک یہ میسج جاتا ہے کہ وہ آپ کو امپاور کریں تاکہ ویمن اور امپاور ہو سکیں, تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کس کے ساتھ چاہتے ہیں کہ وہ آپ کے ساتھ کولیبوریشن کریں؟ میں اسکوٹیز کمپنی ہے ان کو بھی چاہوں گا کہ آئیں ہمارے ساتھ کولیبریٹ کریں, تاکہ جو فیمیل اسکوٹی لینا چاہتی ہیں وہ ایزی انسٹالمنٹس میں ان کو ایک اسکوٹی مل سکے, کیونکہ ہر فیمیل افورڈ نہیں کر سکتی ایک نئی 0 میٹر اسکوٹی لینا. وہ 0 میٹر کی اسکوٹی لینا چاہتی ہے, اس کو ایزی انسٹالمنٹس میں ملے, اور وہ آتے جاتے اپنی ایک رائڈ لیں, اور ایزیلی اپنی انسٹالمنٹ بھی دیتے رہیں گے, ان کی ایک ایسیٹ بھی بن جائے گا, ان کی انکم بھی بن جائے گی. اچھا, وہ کون سا پوائنٹ تھا جب آپ کے ذہن میں آیا کہ صرف فیمیلز ہی کیپٹن اور صرف فیمیل ہی پیسنجرز؟ میں نے بیسکلی جب دیکھا کہ فیمیل ایک مرد کے پیچھے بیٹھ کے جا رہی ہے اور وہ بڑی انکمفرٹیبل تھی, اور میں نے اس کے بعد دیکھا کہ اس نے اس کو پیسے دیے ہیں اپنی ایک جو اس کا فیئر بنا ہے, تو اس وقت مجھے ریئلائز ہوا کہ یار ایک فیمیل کے لیے ایک ایسی سروس ہونی چاہیے کہ جو سکون سے جا سکے. ظاہر سی بات ہے کہ مرد کے پیچھے بیٹھنا ہے غیر مناسب, وہ بہت مجبور ایک لمحہ ہوگا ہوتا ہے کسی فیمیل کے لیے کہ وہ بیٹھے. ادروائز کبھی کوئی فیمیل نہیں چاہے گی کہ میں بائک پہ کسی غیر محرم کے ساتھ, کسی نامحرم کے ساتھ بیٹھوں نا. تو وہ آپ نے یعنی اس ٹائم آپ نے ریئلائز کیا, دیٹ از دا پوائنٹ. بہت شکریہ معاذ بھائی, آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا. تو اس لیے ایز اے پبلک آپ کو بھی سپورٹ کرنا چاہیے شی ڈرائیوز کو, کیونکہ یہاں پر وہ خواتین جو کام کر رہی ہیں 300+ جو سروس پرووائڈ کر رہی ہیں ایز اے کیپٹن, بیسکلی دیکھا جائے تو وہ آپ کے گھر میں موجود بچیوں کو, خواتین کو سیف اینڈ سیکیور ٹرانسپورٹیشن دے رہی ہیں. پھر اس میں آپ کا اپنا فائدہ ہے. تو اس لیے ایز اے پبلک آپ اسے رسپیکٹ دیں, اسے سپورٹ کریں, اور اگر یہ پوڈ کاسٹ گورنمنٹ لیول تک جاتا ہے تو میری اپنی جو ہے وہ ریکویسٹ ہے گورنمنٹ سے, کیونکہ اس وقت جو گورنمنٹ چل رہی ہے وہ جتنا ویمن امپاورمنٹ پہ کام کر رہی ہے, آج سے پہلے کبھی خواتین کے لیے اتنا کام نہیں کیا گیا. ہم اپنے سراؤنڈنگ میں جب کوئی بھی کیس سنتے ہیں, سڈن اس کا ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اس کو سزا دی جا رہی ہے یا سپورٹ کیا جا رہا ہے خواتین کو. تو اگر یہ میسج, یہ پوڈ کاسٹ گورنمنٹ تک
تک جا رہی ہے، تو ہماری ریکویسٹ ہے کہ آپ شی ڈرائیوز کو اور امپاور کریں تاکہ اس سے ہماری خواتین سیف اینڈ سیکیور ٹریول کر سکیں، کیونکہ پاکستان میں بہت سی خواتین ایسی ہیں جو پڑھ نہیں سکتی کیونکہ ان کے گھر والے ان کو اجازت نہیں دے رہے ہوتے، صرف ٹرانسپورٹیشن کی وجہ سے، کیونکہ جب وہ ٹرانسپورٹیشن دیکھیں تو وہاں پہ طرح طرح کے مردوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ہیرسمنٹ ہے، سیف نہیں ہے، آپ کو عجیب عجیب نظروں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وہ خواتین گھر رہ جاتی ہیں۔ بہت سی ذہین بچیاں جو پڑھ نہیں پاتی، جب پڑھ جائیں تو وہ جاب نہیں کر پاتی، کیونکہ جاب کرنے کے لیے اچھے ادارے تو مل جاتے ہیں لیکن اس ادارے تک جانے کے لیے سیف اینڈ سیکیور ٹرانسپورٹیشن نہیں ملتی۔ جب ہم ٹرانسپورٹیشن دیکھیں، پبلک کنوینس، تو وہاں پہ طرح طرح کے لوگ ملیں گے۔ اگر ہم ان ڈرائیو دیکھیں، اگر ہم گاڑیوں کی سہولتیں دیکھیں تو وہاں بھی ڈرائیور جو ہے وہ میل ہے، ان میں کچھ اچھے بھی ہوتے ہیں لیکن کچھ بہت برے بھی ہوتے ہیں۔ اگر ہم بائکیا کی بات کریں تو وہ تو 99% یوز کر رہے ہیں صرف میل، یعنی ہم خواتین اس کو یوز ہی نہیں کر پاتی، کیونکہ آپ سیف ہی نہیں فیل کر سکتے ہو ایک مرد کے پیچھے کیسے بیٹھیں۔ تو اس کے لیے شی ڈرائیوز بیسٹ ہے، کیونکہ اس میں اسکوٹیز بھی ہیں، بائکس بھی ہیں، کارز بھی ہیں، تو اس کو سپورٹ بنتا ہے۔ اور اگر آپ بھی کام کرنا چاہیں تو رجسٹرڈ کر سکتے ہیں، اپنی من موجی اس میں کام کر سکتے ہیں۔ آج کا پوڈ کاسٹ کیسا لگا مجھے اپنے کمنٹ سے ضرور بتائیے، اور کس طرح کے آئیڈیاز پر آپ بات کرنا چاہتے ہیں بزنس پہ وہ بھی بتائیں، اس پر بھی ہم بات کریں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، میں ہوں آمنہ تابش، آپ دیکھ رہے ہیں آمناز بزنس لاؤنج۔ اللہ حافظ۔